वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि पिछले चंद महीनों से कोरोना की वजह से जहां ज़िंदगी के हर मैदान में ही रुकावटों का सामना था, वहां तालीमी निज़ाम में भी कुछ दुश्वारियां पेश आईं। लेकिन इसके बावजूद आपके तालीमी इदारे रेडिएंट सेकेंडरी स्कूल और आपके असातिज़ा कराम ने अपनी अनथक मेहनत और भरपूर कोशिशों से न सिर्फ आपकी तालीमी सरगर्मियों को जारी रखा, बल्कि इसके साथ साथ आपके तालीमी दौरानिए को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश भी की। कोरोना के इस दौरानिए में तलबा, वालिदैन और असातिज़ा सभी ने मिलकर भरपूर मेहनत की और अपने बाहमी ताउन से तालीमी निज़ाम को बहाल रखा। तो अब स्कूल खुलने पर आपकी तालीमी कारकर्दगी को जांचने के लिए आपका तालीमी इदारा रेडिएंट सेकेंडरी स्कूल आपके लिए इम्तिहानात का इनेकाद करेगा, ताकि तलबा की बेहतरीन कारकर्दगी को सामने रखते हुए इनकी हौसला अफजाई भी की जा सके। प्यारे बच्चों, जमात हफ्तुम के इस्लामियात के सिलेबस में तकरीबन 8 असबाक शामिल हैं। नंबर 1 रसूलों पर ईमान, नंबर 2 इस्लाम में इबादत का तसव्वुर, नंबर 3 शायर इस्लाम जुमातुल मुबारक, नंबर 4 सबक फ़तह मक्का, नंबर 5 क़ससुल नबीयीन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, नंबर 6 सबक मसावात, नंबर 7 हकूक़ुल इबाद और नंबर 8 मुस्लिम हीरो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का सबक शामिल है। आपने इन तमाम असबाक की अच्छे तरीके से दोहराई करनी है। तमाम असबाक के मुख्तसर और मश्की सवालात की तहरीरी मश्क भी करनी है और इसके अलावा मुश्किल अल्फाज की भी तहरीरी मश्क करनी है। प्यारे बच्चों, आपको बताती चलूँ कि मुश्किल अल्फाज की तहरीरी मश्क का मकसद पेपर में इमला की गलतियों की इस्लाह करना है। अजीज़ तलबा, जैसा कि 9 सितंबर 2020 बरोज़ बुध फुल डे रिवीजन का शेड्यूल आपको भेजा जा चुका है। आपने इस टाइम टेबल को सामने रखते हुए अपनी दोहराई को मुकम्मल करना है और फुल डे रिवीजन का शेड्यूल आपको PDF फाइल की सूरत में भी भेजा जाएगा। आपने उसे तवज्जो से देखकर समझकर अपनी दोहराई को मुकम्मल करना होगा। जैसा कि आप अपने सामने मौजूद इमेज में देख सकते हैं कि आपकी दोहराई 9 सितंबर की सुबह 8 बजे शुरू होगी और दोपहर 2 बजे मुकम्मल होगी, जिसमें आपने सुबह 8 से 9 बजे के दरमियान सबक रसूलों पर ईमान, 9 से 10 के दरमियान सबक इस्लाम में इबादत का तसव्वुर, 10 से 11 के दरमियान सबक फ़तह मक्का, 11 से 11:30 तक सबक मसावात, 11:30 से 12:30 तक सबक हकूक़ुल इबाद, 12:30 से दोपहर 1 बजे तक शायर इस्लाम जुमातुल मुबारक, 1 बजे से 1:30 तक क़ससुल नबीयीन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और दोपहर 1 से दोपहर 2 बजे तक मुस्लिम हीरो हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सबक की दोहराई करनी है। प्यारे बच्चों, ज़िंदगी के किसी भी मैदान में कामयाबी के लिए मेहनत एक लाजमी अमर है। यानी जो शख्स जितनी मेहनत करता है फिर अल्लाह ताला भी उसे उसी कदर सिला देते हैं। इस हवाले से कुरान पाक में इरशाद रब्बानी है कि इंसान को वही कुछ मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको जो हदायत दी जा रही हैं आप इन पर नेक नियत से अमल करेंगे और पेपर की तैयारी के लिए दिन रात मेहनत भी करेंगे। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको आपकी मेहनत का सिला भी ज़रूर देंगे। प्यारे बच्चों, ये चंद ज़रूरी हदायत हैं जिन पर आपने अमल करना है, ख़ास तौर पर अपने पेपर्स के दिनों में। सबसे पहले आपने सुबह सवेरे उठना है, यानी दिन का आगाज़ नमाज फ़जर की अदायगी और कुरान पाक की तिलावत से करना है। अज़ीज़ तलबा, यकीन जानिए कि नमाज और कुरान पाक की तिलावत ये ऐसे अमूर हैं कि इनसे न सिर्फ आपको दिली सुकून हासिल होगा बल्कि आपके तमाम रास्ते आसान होते चले जाएंगे। आपने फ़जर की नमाज अदा करने के बाद कुरान पाक की तिलावत करनी है और अपने लिए मुश्किलात से बचाव और इम्तिहानात में कामयाबी की दुआ भी करनी है, क्योंकि हम सब अल्लाह ताला के ही मोहताज हैं और हमें उसी से ही दुआ मांगनी चाहिए। इसके बाद आपने अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए ग़िज़ाइयत से भरपूर नाश्ता करना है और स्कूल के लिए लंच बॉक्स और पानी की बोतल भी अपने पास रख लेनी है। पूरे एतमाद तरीके से स्कूल की तैयारी करनी है, यानी किसी किस्म की घबराहट और बेचैनी में मुब्तला नहीं होना, बल्कि ताज़ा दम होकर अपना मुकम्मल यूनिफॉर्म पहनकर स्कूल के लिए तैयार होना है। और ज़रूरत की अशिया जो कमरा इम्तिहान में आपको ज़रूरत पड़ सकती हैं, इनको तसल्ली से चेक करके आप अपने पास रख लीजिएगा। प्यारे बच्चों, आपने वक्त पर स्कूल पहुंचना है, यानी स्कूल के मुकर्ररा वक्त से तकरीबन 10 मिनट पहले आपको स्कूल पहुंचना होगा, ताकि आपको अपने बैठने की जगह यानी सिटिंग अरेंजमेंट ढूंढने में किसी किस्म की दुश्वारी ना हो। अब ज़रूरत की अशिया कौन कौन सी हैं? इनमें पेंसिल, ब्लू इंक पेन, निब कट मार्कर, राउंड निब मार्कर, स्केल, रिमूवर, वाइटनर, रेज़र और शार्पनर वगैरह शामिल हैं।
آپ نے ان تمام چیزوں کو تسلی سے چیک کر کے اپنے پاؤچ یا جیومیٹری باکس میں رکھ لینا ہے۔ اس کے علاوہ پیپر حل کرنے کے لیے ایک عدد کلپ بورڈ کی بھی ضرورت ہوگی، تو آپ نے اسے بھی اپنے پاس رکھنا ہے۔ اب میں آپ کو آپ کے پیپر کا پیٹرن بتاتی ہوں، اور پیارے بچوں یاد رہے کہ آپ کا پیپر پیٹرن بھی آپ کو PDF فائل کی صورت میں سینڈ کیا جائے گا، تو آپ نے اسے توجہ سے دیکھنا ہے۔ جماعت ہفتوں کے اسلامیات کے پیپر کے کل نمبر 30 ہیں اور وقت 1 گھنٹہ 30 منٹ ہے، یعنی جس وقت میں آپ نے پیپر کو حل کر کے مکمل کرنا ہے وہ وقت 1 گھنٹہ 30 منٹ ہے۔ اس میں معروضی طرز کے لیے 20 منٹ جبکہ موضوعی طرز کے لیے 1 گھنٹہ 10 منٹ کا وقت مقرر ہے۔ معروضی طرز کے کل نمبر 12 ہیں اور ان میں یہ سوالات شامل ہیں: نمبر 1 خالی جگہ پر کریں، نمبر 2 درست جواب کا انتخاب کریں، نمبر 3 غلط درست فقرات کی نشاندہی کریں، اور نمبر 4 درست جواب کالم جیم میں تحریر کریں۔ ان تمام سوالات کے نمبر یکساں ہیں، یعنی 3 ہیں، اور کل ملا کے معروضی طرز کے نمبر 12 ہیں۔ اس کے بعد موضوعی طرز، اس کے کل نمبر 18 ہیں، اور موضوعی طرز میں آپ کے مختصر سوالات اور مشقی سوال شامل ہوتا ہے۔ مختصر سوالات کل 8 ہوں گے، جن میں سے آپ کو 6 حل کرنے ہوں گے، اور ہر مختصر سوال کے نمبر یکساں ہیں، یعنی 2 2 2 ہیں، اور مختصر سوالات کل جو آپ نے 6 حل کرنے ہیں ان کے کل نمبر 12 ہوں گے۔ مشقی سوال 2 ہوں گے، جن میں سے آپ کو 1 حل کرنا ہے، اور اس کے کل نمبر 6 ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آپ نے اپنے پیپر کو کیسے حل کرنا ہے۔ تو پیارے بچوں جب پیپر شروع ہوتا ہے تو سب سے پہلے آپ کو معروضی طرز یعنی آبجیکٹیو ٹائپ پیپر دیا جاتا ہے، جس کے اوپر نام کا کالم بنا ہوگا۔ آپ نے اس میں بلو نپ کٹ مارکر کے ساتھ اردو میں اپنا مکمل نام، سیکشن اور رول نمبر خوش خط تحریر کرنا ہے، اور یاد رہے کہ آپ نے نام کا کالم مکمل طور پر تحریر کرنا ہوگا۔ اس کے بعد حصہ معروضی آتا ہے۔ تو ایک بات یاد رکھیے گا اسٹوڈنٹس کہ معروضی طرز حصہ معروضی کو حل کرتے ہوئے آپ نے وائٹنر اور ریموور کا استعمال بالکل نہیں کرنا، اور کٹنگ اور اوور رائٹنگ بھی بالکل نہیں کرنی۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کے 50% نمبر کاٹ لیے جائیں گے۔ معروضی طرز کا پہلا سوال ہے خالی جگہ پر کریں۔ اس میں آپ نے بلو انک پین کا استعمال کرنا ہے، اور آپ اپنے سامنے موجود امیج میں دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی رائٹنگ جو ہے وہ خوش خط ہونی چاہیے، یعنی آپ کے پیپر کی پریزنٹیشن بھی اچھی ہونی چاہیے، اس کی لک خوش خط نظر آنی چاہیے۔ آپ کا دوسرا سوال ہے درست جواب کا انتخاب کریں۔ اس سوال کو حل کرتے ہوئے آپ نے آپشن کے سائڈ پہ ٹک نہیں لگانا، بلکہ راؤنڈ نم مارکر کے ساتھ درست آپشن کے گرد دائرہ لگانا ہے۔ معروضی طرز کا چوتھا سوال جس میں اکثر طلبہ غلطی کرتے ہیں، آپ نے اس سوال کو حل کرتے ہوئے پینسل کا استعمال ہرگز نہیں کرنا اور کالم کو آپس میں ملانا بھی نہیں ہے، بلکہ درست جواب بلو انک پین کے ساتھ کالم جیم میں خوش خط تحریر کرنا ہے۔ حصہ انشائیہ حل کرنے کے لیے آپ کو ایک جوابی کاپی دی جاتی ہے، یعنی آنسر شیٹ دی جائے گی، جس کے اوپر بھی نام کا کالم بنا ہوگا۔ اس میں بھی آپ نے بلو نپ کٹ مارکر کے ساتھ اردو میں اپنا پورا نام، جماعت، مضمون، رول نمبر، سیکشن اور موجودہ تاریخ، یعنی اس دن جو پیپر کے دن تاریخ ہوگی وہ آپ نے خوش خط تحریر کرنی ہوگی۔ حصہ انشائیہ حل کرتے وقت آپ نے جوابی کاپی یعنی آنسر شیٹ کے درمیان میں بلو نپ کٹ مارکر کے ساتھ حصہ انشائیہ اور حصہ اول کی ہیڈنگ دینی ہے، اور اس کے نیچے راؤنڈ نپ مارکر کے ساتھ ڈبل لائن لگانی ہے۔ مختصر سوالات حل کرتے ہوئے آپ کو ایک بات یاد رکھنی ہے کہ آپ کے تمام سوالات کی نمبرنگ آپ کے کوشچن پیپر کے مطابق ہونی چاہیے، یعنی اگر آپ پہلا سوال نمبر 3 حل کریں گے تو آپ نے جوابی کاپی یعنی آنسر شیٹ پر بھی سوال نمبر 3 ہی رائٹ کرنا ہے، اور اگر آپ کا دوسرا سوال نمبر 5 ہوگا تو آپ نے جوابی کاپی پر یعنی آنسر شیٹ پر سوال نمبر 5 ہی تحریر کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ اپنے سامنے موجود امیج میں دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے مختصر سوالات میں کچھ اہم الفاظ اور ارشادات کو نپ کٹ مارکر کے ساتھ خوش خط تحریر کیا گیا ہے، تو آپ نے بھی ان کو خوش خط تحریر کرنا ہوگا۔ خاص طور پر جو مختصر سوالات کے اندر ارشادات ہوں گے آپ نے ان کو آنسر شیٹ کے اوپر پیپر کے درمیان میں نپ کٹ مارکر کے ساتھ خوش خط تحریر کرنا ہوگا۔ اس کے بعد حصہ دوم جس میں آپ کا مشقی سوال آتا ہے، تو آپ نے اپنی جوابی کاپی یعنی آنسر شیٹ کے اوپر درمیان میں نپ کٹ مارکر کے ساتھ بلو نپ کٹ مارکر کے ساتھ حصہ دوم اور سوال نمبر کی ہیڈنگ دینی ہے، اور راؤنڈ نپ کے مارکر کے ساتھ آپ نے ان کے نیچے ڈبل لائن لگانی ہوگی۔ اس کے بعد مشقی سوال حل کرتے ہوئے آپ کو اضافی سوال حل کرنے کی ضرورت نہیں،
بلکہ 2 میں سے آپ کو ایک سوال حل کرنا ہوگا، جبکہ مختصر سوالات میں آپ اضافی سوال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو مقررہ سوالات کے علاوہ کوئی مختصر سوال آتا ہے تو آپ اس کا جواب ضرور لکھیں۔ آپ کے جس جز کے نمبر زیادہ ہوں گے اسے شامل کر لیا جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ اپنے سامنے موجود امیج میں دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے مشقی سوال میں کچھ اہم الفاظ اور ہیڈنگز کو مارکر کے ساتھ تحریر کیا گیا ہے، تو آپ نے بھی ان کو مارکر کے ساتھ ہی تحریر کرنا ہوگا، اور خاص طور پر اگر کسی مشقی سوال میں ارشادات ہیں تو آپ نے ان کو آنسر شیٹ پر درمیان میں نپ کٹ مارکر کے ساتھ خوش خط تحریر کرنا ہوگا۔ پیپر کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے اپنے پیپر کو ری چیک ضرور کرنا ہے، اور اگر کسی قسم کی کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اس کی اصلاح بھی کرنی ہے۔ خاص طور پر آپ نے اپنے نام کا کالم ضرور ری چیک کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی ایکسٹرا شیٹ لی ہے تو اس پر بھی آپ نمبرنگ کرتے چلے جائیں گے، یعنی ایکسٹرا شیٹ نمبر 1 2 3، تاکہ آپ کے پیپر کو اسٹیپل کرتے ہوئے آپ کے پیپر کے سیکوینس کو برقرار رکھنے میں آسانی رہے اور آپ کی کوئی ایکسٹرا شیٹ رہ بھی نہ جائے۔ پیارے بچوں، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو امتحانات میں کامیاب کرے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔